طب قدیم و جدید چینل میں قانون طب کو ہمیشہ آسان اور مختصر الفاظ میں بیان کیا جاتا ہے۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بہت سے کمنٹ بھی آئے اور واٹس ایپ پہ میسج بھی آئے کہ گرم مزاج والے جو ہیں ان کے لیے طاقت کی کون سی چیز جو ہے انہیں استعمال کرنی چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں آج اس ویڈیو میں۔ تو ویڈیو سننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو جو ہے آپ تک فوراً پہنچ سکے۔ تو حاضرین و ناظرین، جس آدمی کے جسم میں گرمی بڑی ہوئی ہے یا خشکی ارتقائی صورت میں بڑھ گئی ہے تو گرم چیز کھانے سے اس کی طبیعت جو ہے اس میں بجائے فرحت آنے کے، بجائے سکون آنے کے، وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، بے چینی ہوتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، پیشاب جو ہے وہ جل کر آتا ہے، نیند کی کمی ہے۔ اسی طرح اس سے بہت سے جو ہیں وہ وارض ہیں۔ تو ان کے لیے ایک بہترین جو نسخہ ہے جس سے مردانہ قوت بھی بحال ہوگی اور قوت امساک بھی پیدا ہوگی، ان کے لیے ایک بہترین نسخہ خوراک کی نسخہ ہے۔ آپ صبح کا ناشتہ جو ہے وہ اس سے کر لیں۔ تو آپ ایسا کریں کہ 30 عدد بادام رات کو بھگو دیں پانی میں اور صبح ایک چھٹانگ سیب کا مربع اور ایک چھٹانگ جو ہے گاجر کا مربع لیں۔ اس کو آپ ٹکڑیاں کر کے ویسے بھی کھا سکتے ہیں، بادام ویسے چبا لیں، اوپر سے 1/2 کلو دودھ جو ہے وہ پی لیں اور اس کو سب چیزوں کو آپ گرائنڈ بھی کر سکتے ہیں۔ دوبارہ سن لیں، ایک چھٹانگ مربع گاجر، ایک چھٹانگ مربع سیب اور 30 گریاں بادام کی رات کو بھگوئی ہوئی۔ تو ان سب چیزوں کا آپ جو ہے وہ ملک شیک بھی بنا کر پی سکتے ہیں اور ویسے بھی چبا کر دودھ جو ہے پی سکتے ہیں۔ آپ کا صبح کا ناشتہ جو ہے وہ یہی ہونا چاہیے۔ تو دوپہر کو آپ خربوزے کا استعمال کریں، اس کے ساتھ گرمے کا استعمال کر لیں، کیلے اور سیب کا ملک شیک کا استعمال کر لیں۔ کیلے اور سیب کا ویسے بھی آپ کھا سکتے ہیں، ساتھ دودھ بھی پی سکتے ہیں۔ تو یہ اشیاء جو ہے اس کے لیے بہترین مددگار ہوں گی۔ وجہ گرمی جو صورت انزال ہو جاتی ہے، جلد انزال ہو جاتا ہے، دخول سے پہلے یا دخول کے بعد مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے، فوراً انزال ہو جاتا ہے، تو یہ نسخہ استعمال کرنے سے ان کو خاطر کا فائدہ ہوگا۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے کہ یہ جو آج کل سوشل میڈیا پہ یہ 30 بیویاں، 10 بیویاں، 7 عورتیں، یہ سب ڈرامے بازی ہے۔ خدا را اپنے آپ کا نقصان نہ کریں اور علاج بالغذا کی طرف آئیں، علاج بالفطرت کی طرف آئیں، جو ٹائم فطرت نے پیدا کی ہوئی ہے اس کی طرف آئیں اور 2 منٹ سے لے کر 5 منٹ تک کی ٹائمنگ جو ہے ایک تندرست آدمی کی ہے۔ اگر اس سے کم ہے تو اپنا علاج کریں، اگر اس سے زیادہ ہے تو پھر بھی اپنا علاج کریں۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ میں بہت بڑا پہلوان ہوں، عنقریب آپ کے گردے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ جی دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں۔ شکریہ۔